جب تو امیر غرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب نہیں طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب نہیں طلب تو عطا کی عطا چہرہ
جیسا آئے گا اے میرے آقا امام صف انبیاء تیرا آوازِ غفت خطبہ تیرا آفاق تیرے سامنے آفاق تیرے سامنے یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا کہاں تم ہو تو کجا من کجا تیرے ورگا کسے اکھ سے
جگ جگ ہویا تیرا سامنا جگ جگ ہویا تینوں اپنے جیا سمجھ والے اپنے جیا سمجھ والے کسی کو ملے نہ کسی کو مل کے کلام مجید نے کھائی شگا تیرے شہر و کلام قسم تیرا مسیح تیرا محرم راز ہے روح علی تو ہی سرور ہے ہر دو سرا کے شاد تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم تو کو جاور کو جا تو جاور کو جا کرم ہے کہ وہ سن لیتے ورنہ یہ لب کہاں فریاد سنانے کے لیے ہزار بار بھی شویم تغنز مشک و گلاب حروس نام تو گفتن کمان بے عطبی تو کجا من کجا تو کجا من کجا تمہارے لیے بنے تو جگہ تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے دیوانہ تمہارے لیے تمہاری چماری تمہاری چماری تمہاری جناری تمہاری مگا کی زمینوں پر سمکو میں سکا نشاہ تمہارے لیے سکا نشاہ تمہارے لیے وہ پیسے دیئے یہ جوت کیے ہیں کہ نام لیے زمانہ جیئے جہان جیئے جہان لیے تمہارے لیے یہ اکرمیاں تمہارے لیے صحابے سراب روانہ کیے کہ آپ نے آپ زمانہ پیئے جو رہتے تیرا وہ چاک سیئے یہ سارے بدا تمہارے لیے اشارے سے چاک چیر لیا یہ تاب و تما تمہارے لیے تو کجا من کجا کیا پیش کری شانا کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہاری ہے سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری ہے تم ہم پہ کرم رکھنا یہ عرض ہماری ہے سوئے دریا گر قبول در زگے سو شرف شرف کو جا من کو جا کو جا من کو جا من کو جا من
میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میں تیرا امتی تو کجا من کجا جا مرا جا کو جا مر کو جا کو جا مر کو جا طلب کو شدید کیا کرم یہ مرید تو نے کیا مجھے بھی مرید تو نے کیا یہ جہاں تیری آہٹوں میں ڈھلی تو کجا من کجا کجا من کجا صفر ہو جاؤں تو کجا مرا جا کجا مرا کجا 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 من کجا کجا من کجا کجا من کجا کجا من کجا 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 مرا کجا سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی سب سے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دودا ہمارا نبی ہے ہمارا نبی ہے ہمارا نبی ہمارا نبی سچا ہمارا نبی سچا ہمارا نبی ہر خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول ہر خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول ہر رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی وہ ہمارا نبی وہ ہمارا نبی ہدایت ہدایت
سلام سوہانی گھڑی چمکاتا باتا چاند اس دل افروز ساعت پہ آنکھوں سلام ہم غریبوں کے آقا بے حد درود فقیروں کی سرور آنکھوں سلام اوسے آسے امام تو پاون آجل وے شاد خود رہلا شد میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سبون کی شوکت پہ لاکھوں سلام تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جاج رحمت الحمدللہ رب العالمین.